جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جناب اج ماشاءاللہ بڑے دنوں تو بعد دوستاں دی فرمائش آئی کہ فوجی بھائی نا اکٹھی کوئی لاڈ لیا دیو جڑیاں پٹھا ہون، 6 مہینے 7 مہینے 8 مہینے 10 مہینے تک ماشاءاللہ پٹھا ہی نے، اور ڈیمانڈ ہی بالکل جائز اور مقبول ہو سی۔ جناب بلیک بیتل، امرتسری، ناگرا بیتل، پیور مکھی چینی، مدرسہ نسل، جتنے کلر پائے جاتے ہیں جناب سارے سارے سلاٹ کلر پائے نے، اور ریٹ ہی مناسب ہو سی انشاءاللہ۔ ویکھو جی مہنگا دور ہے، لیکن مہنگے دور دے انشاءاللہ سستے تحفے لے آندے براواں واسطے۔ تو جناب اس تو بعد تمہیں علیحدہ علیحدہ کر کے بھی کھاواں گے، پہلے تو پوری لاٹ چیک کروا رہے ہیں کہ ماشاءاللہ بڑیاں خوبصورت اور نیاب تحفے پے، اور زیادیاں پٹھائیں وائٹ آخ دے ماشاءاللہ پٹھے نے پیاں، اور کلر فل ماشاءاللہ بڑے پیارے کلر ہیں، تو پیر بننے کیونکہ تمہیں ویڈیو بنا کے چیک کروانی ہوتی ہے۔ ویکو جی ناگرا بیتل سب تو پہلے، پھر اس تو بعد جنا مکھی چینی، بلیک مکھی چینی، لال مکھی چینیاں، پھر اس تو بعد بلیک بیتل، امرتسری، دونوں ماشاءاللہ بہنیں پہ ہیں، دونوں ماشاءاللہ کوالٹی وائز نمبر ون ہیں۔ اس تو بعد جناب یہ دو ناگرا ہیں، دو تین بلیک بیتل امرتسری ہیں پہ، تو زیادہ تر مکھی چینی مدرسہ نسل دے ماشاءاللہ کلر پائے جاتے ہیں جناب۔ ٹھیک ہے جناب، جس بھائی چاہیے انشاءاللہ ریٹ تھوڑی سوچ تو کام، لیکن ویڈیو نہ رونا، ویڈیو نے سکیپ نہیں کرنا کہ انشاءاللہ پوری ڈیٹیل دیواں گے انشاءاللہ بھائیوں۔ ٹھیک ہے، اس تو بعد تمہیں چارہ بھی کھوا کے بھی کھاواں گے جانور نو، اور ٹور پہ کے بھی کھاواں گے، ماشاءاللہ صحت مند اور ماشاءاللہ ایکٹیو ہیں، اور ڈبل ہڈی ماشاءاللہ پٹھے پہ، جتنے جتنے ماشاءاللہ پٹھے ہیں نا بڑیاں ماشاءاللہ پیاریاں کلر فل ماشاءاللہ پٹھے پہ۔ لو جناب اس تو بعد تمہیں علیحدہ علیحدہ کر کے وکھائی نے بھی راہ جوڑا جوڑا کر کے کہ تمہیں اچھی طرح انفارمیشن ہوئے۔ ٹھیک ہے بھائی، لو جناب ذرا جلدی آ سعید، علیحدہ علیحدہ کر کے چیک کروا بھائی۔ لو بھی چارہ بھی جانور نو کھوا کے بکھا رہے ہیں کہ ماشاءاللہ صحت مند ماشاءاللہ جانور نے، اور ایکٹیو ماشاءاللہ ویکھتے پہ نا، میں اسے کر کے نال دے نال کھڑا کر کے جانوروں نو چارہ بھی کھوا کے بکھا رہی ہیں کہ تمہیں اچھی طرح انفارمیشن ہوئے۔ ٹھیک ہے بھائی جان، اور ریٹ تھوڑی سوچ تو کم انشاءاللہ، جب تسی ویڈیو نال رہ سو انشاءاللہ ریٹ بھی دساں گے۔ ہاں کوئی ایک دو لئی سی وہ ریٹ لے دو نے، پوری لاٹ کا ریٹ دساں گے انشاءاللہ۔ اور پہلے دستے بھی جناب 6 مہینے 7 مہینے 8 مہینے 10 مہینے دی ماشاءاللہ پٹھن پیا، ایک پارٹ سیرے پھر پوری لاٹ ہے، دو دان دے 13 مہینہ دی۔ ٹھیک ہے بھرا، اور بڑا مناسب ریٹ نے، اور ساڈا وہ بھی یہ کام نہیں بھی تھوڑا زوم کر کے وڈیاں کر کے پٹھا بھی کھا بھی ماشاءاللہ، جو بھی ریل انہوں نے ہائٹ کر دے بھرا وہی ہائٹ کر دے، یہ 30 انچ 32 انچ تک کر دے ماشاءاللہ، انہوں نے چیک کر سکتے ہیں ماشاءاللہ، سارے چارہ کام دی ماشاءاللہ شدادی ہیں خوبصورت، اینو ذرا کھواؤ ناگری رہے لو بھرا چیک کر سکتے ہیں ماشاءاللہ، کامن دی ماشاءاللہ شہزادی ہیں پہ۔ لو جناب جوڑا جوڑا کر کے تمہیں جانور چیک کر لینا ہے، لو بھرا پہلے نمبر تے ماشاءاللہ جوڑا چیک کر سکتے ہیں ماشاءاللہ، پیور ماشاءاللہ مدرسہ نسل دا جوڑا ہی نے، عمر انہاں دی بھرا 10 10 مہینے نے۔ ہاں کوئی میرے فارم تے آ کے بھرا لمنا چاہے، فارم میرا لڈن شاہ ڈسٹرکٹ بیاڑی ہے، لڈن مین اڈے تے یو بی ایل بینک اور پی ایس او پمپ دے سامنے، اتنے تسی آ کے بھی لے سکتے ہیں، تے کارگو دی سہولت ماشاءاللہ آل پاکستان ماشاءاللہ موجود ہے جناب۔ لو جناب اس تو ٹائم زیادہ نہیں لمنا انشاءاللہ، جوڑا جوڑا کر کے تمہیں چیک کروا رہے ہیں، لو جی ہور لو۔ تو لو جناب اس تو بعد پھر ماشاءاللہ آ گئے نے تقریباً 12 مہینے کی پٹھے پی، دیکھو جی تمہوں جو ریئل ماشاءاللہ یہ ہائٹ کا دوست وہی بھی کھا رہے ہیں، ساڈے چو زوم شوم کرنے والی گل نہیں پھر بندے نے نال کھڑا کیتا ہے، یہ کد جا پی 30 32 انچ، یہ تقریباً 32 انچ پلس ہو سی بھی زیادہ ہی ہو سکتا ہے انشاءاللہ، یہ جناب چار ہو گئی۔ لو جناب اس تو بعد ہے دونوں سکیاں بہن ماشاءاللہ، ایک ناگرا ڈبے دے وچ، ایک پیور ناگرے دے وچ ماشاءاللہ بھی کلر دے وچ، تے پیر بننے کا تھوڑی مشکل کر رہی ہیں، عمر انہاں دی بھرا 6 6 مہینے گارنٹی شدہ، انہاں دی 6 6 مہینے عمر ہے پئی، اور کلر ویکھو کنے پیارے کلر دے وچ ہیں بھرا، اور ڈیمانڈ ہن دسیے جناب، ڈیمانڈ جس بھرا نو چاہیے جناب صرف کوئی 26 27 28 نہیں جناب، صرف 23 23 ہزار روپیہ فی پٹھا ڈیمانڈ کردے پئے جناب، تے کچھ پھر بھی پیار محبت ہو جاسے، تے ایکٹیو صحت مند ہو سن، نقص صاحب دی بھی انشاءاللہ اپنی گارنٹی اور شورٹی ہوے گی، اور ایکٹیو ماشاءاللہ جس نو آکھدا جانور او ماشاءاللہ جانور ہے پئے۔ یہ جناب 6 ہو گئی ہے، پیور ناگرا بیتل ماشاءاللہ۔ لو بھرا حسن ویکھو ماشاءاللہ کیا بات ہے بھرا، 5 5 تو 6 6 مہینے دی ماشاءاللہ پٹھا ہی نے، بلیک بیتل امرتسری یار شدادی ہے ماشاءاللہ، پیور ماشاءاللہ بلیک بیتل نے پہ بھرا، ہر پوائنٹ والوں زبردست ہی نے، اور ویکھو جی ڈیمانڈ اس مناسب ہی نے پہ، کوئی زیادہ ڈیمانڈ نہیں، حالانکہ اج کل دا دور ویکھتے پے نے کہ بچوں کا کھلونا لاؤن وگ جاؤ نا، تو وہ بھی کم از کم 30 35 ہزار روپئے تو گھٹ نہیں آتا، تو بچوں کا کھلانا کھڑاونے والی گل ہی ہے پی کہ تمہیں 23 23 ہزار روپئے پٹھا مل رہی، 23 ہزار دن کل لکھن کی بننی نہیں انشاءاللہ، اے نسل اور اے کوالٹی ہوتی ہے، اس سے کوئی کمی کوئی نہیں بھرا۔ تو لو بھرا اس تو بعد تمہیں پھر بھی کہنے جی بلیک بیتل امرتسری ماشاءاللہ پیور ماشاءاللہ پٹھے نے وائٹ اکھ دے وچ، لو جناب 10 مہینہ دی ماشاءاللہ بھی پٹھی نے، 9 تو 10 مہینہ دی
ماشاءاللہ پیور بلیک بھی تل امرتسر ہی ہے پی تے پیر بنن تا کر کے تھوڑی مشکل کر رہی ہے باقی نک صاحب دی اپنی گارنٹی ہو سی کوئی میری لوکیشن تے آنا چاہے لوکیشن بھی انشاءاللہ تہن دساں گے ویڈیو نہ رہے تہن لوکیشن بھی انشاءاللہ اپنی وکھاواں گے بھی کی اپنی لوکیشن ہے ٹھیک ہے بھرا یہ جناب 9 تو 10 مہینے دی ماشاءاللہ یہ بھی بلیک بھی تل امرتسری ڈبے دے وچ ماشاءاللہ پارٹی نے یہ بھی وائٹ آخ دے وچ ہے ماشاءاللہ چلا جناب ماشاءاللہ کیا بات ہے یار حسن ویکھو میرا ویکھو جی ساری گل آدھے ماشاءاللہ خوبصورتی بھی ہونی چاہیے اور دونوں وائٹ آخ دے دونوں سکیاں بہنیں پہ برا اور ڈیمانڈ کی ہاں اگر کوئی ایک دو لئی سی وہ ریٹ لے دو نے برا کسی کا زیادہ بھی ہے یہ 32-33 ہزار والی پٹھا بھی ہیں پہ جی تمہیں اس ریٹ پہ دے رہے ہیں کوئی 35 ہزار والی پٹ بھی ہے جی تمہیں اس ریٹ پہ مل رہی ہے ٹھیک ہے برا لیکن اسی لاٹ بڑھا کے بڑے دن بعد دے رہے ہیں کہ ویکھو جی مہنگے دور ہیں لیکن مہنگے دور کے بچ بھی اسی تمہیں سستے تحفے دے رہے ہیں اس تو بڑا بینیفٹ میرا سونا برا کوئی نہیں ہوتا تو جناب اس تو بعد لاسٹ نمبر تے تمہیں بلیک مکھی چینی نال چھڑ دیو نال چھڈو بلیک مکھی چینی لو جناب ہے بلیک مکھی چینی آ گئی تینے پٹھا ماشاءاللہ آ گئے نے بڑا پیارا سیٹ نے برا اس برا نے جناب 12 دی 12 پٹھا برا چاہیے نا انشاءاللہ سکرین دیتے ہو نمبر تے رابطہ کر لو انشاءاللہ تھوڑے رابطے دی قدر ہو سی اور بالکل مناسب ریٹ تے مل سی ہاں میری لوکیشن تو کوئی آونا چاہے لوکیشن میری جناب لڈن شہر ضلع ساڈا ویاڑی ہے جناب لڈن مین اڈے تے یو بی ایل بینک نزد پی ایس او پمپ دے بالکل سامنے جناب اپنا گوٹ فارم ہے فوجی گوٹ فارم لڈن شہر ٹھیک ہے بھائی اوکے جناب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ